حضرت اقبال کے حوالے سے ایک حکایت پذیر ہو رہی ہے. موضوع حال کے اندر درس کے سامنے لگے ہوئے فلیکس کے اوپر آپ پڑھ سکتے ہیں. ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی شخصیت کے نمایاں ہے. اس موضوع پر لیکچر دیں گے پاپو ہند کے نامور اقبال شناس استاد گرامی ڈاکٹر محمد حفیظ بن ہاشمی صاحب, سابقہ صدر شعبہ اورینٹل کالج پنجاب یونیورسٹی. ان کی شخصیت اہل علم کے لیے کسی تعارف کی محتاج نہیں. ان کی شخصیت کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. میں تمام طلباء و طالبات سے خصوصی گزارش کروں گا کہ آپ جس ہال کے اندر بیٹھے ہیں اس حوالے سے آپ کو میرا خیال ہے کہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ حال ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے استاد گرامی کے نام سے منسوب ہے اور وزیر شخصیت مولوی میر حسن رحمت اللہ علیہ ہے. تو لہذا اس تقدس کا خیال رکھتے ہوئے خاموشی اختیار کیجیے, ہمارا خاموش ہو کر اس ساری کاروائی کو آپ نے سماعت فرمانا ہے. پروگرام کا آغاز کرنے سے پہلے میں تھنکرز فورم سیالکوٹ کے اراکین بالخصوص اسد ایجاز بھائی صاحب کا, چیمبر آف کامرس کے ممبران کا, شہر سیالکوٹ سے تشریف لانے والے دیگر معزز مہمانوں کا, مرے کالج سیالکوٹ کے عظیم اساتذہ کا اور پیارے طلبا و طالبات کا دل کی خواہ کے نام سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج کی اس پرکار تقریب میں تشریف لائے. بابرکت نام سے کہتے ہیں تلاوت کلام پاک کے لیے شعبہ نفسیات کی طالبہ سبا تشریف لاتی ہیں اور اللہ کے بابرکت نام سے ہمارے دلوں کو منور کرتی ہیں. سبا شعبہ نفسیات آنے والے تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید.
Oh, my God.
عظیم طلبہ پریوار مہمانان معزز گورنمنٹ بنے کے آپ سیاحوں کی روایت ہے. ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ فال کے اندر ہمارے مہمانان گرامی تشریف لا رہے ہیں. کھڑے ہو کر مہمانان گرامی کا استقبال کیجیے. Thank you.
علامہ اقبال کے حوالے سے منتقل کی جا رہی ہے
डीसीओ सियालकोट जनाब मोहतरम नदीम सरवर साहब को आज की इस खूबसूरत तकरीर में खुशामदीद कहता हूं। तुलबा वालवा से गुजारिश है कि दो तारीख में तारीख में नज़र पेश करना चाहते हैं कि मैं उसे गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ़ लाएं।